وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوا الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وبعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم اللہ الرحمن الرحیم قد افلح المؤمنون الدین فی صلاتہم خاشعون محترم ناظرین ایک مسلمان جو بھی عمل کرتا ہے عمل کا مقصود یہی ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی راضی ہو جائے اللہ تبارک و تعالی خوش ہو جائے اللہ تبارک و تعالی کی رحمت کی برسات ہم پر ہو تو جہاں عمل کے قبول ہونے کے لیے طریقہ رسول کا ہونا ضروری ہے وہیں پر عمل کا بدلہ پانے کے لیے عمل کے اندر خلوص کا ہونا ضروری ہے وہ عمال جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے کیے جاتے ہیں اگر ان اعمال کے اندر دکھاوا آ جائے ریاکاری آ جائے شہرت آ جائے ناموری آ جائے تو ایسے اعمال کو اللہ تبارک و تعالی قبول نہیں فرماتا ہے قد افلح المؤمنون تحقیق کے ایمان لانے والے کامیاب ہو گئے تحقیق کے ایمان لانے والے کامیاب ہو گئے کیوں کامیاب ہو گئے خصوصیات کیا ہیں جہاں اللہ تبارک و تعالی اس کے بعد کئی خصوصیات کو گنواتا ہے ان میں سے ایک اہم اللہ فی صلاتہم خاشعون جو اپنی نمازوں میں خوشو خضو اختیار کرتے ہیں آجزی اختیار کرتے ہیں تحقیق کے ایمان والے کامیاب ہو گئے تو آدمی عمل کرے اور عمل کے اندر خلوص جس قدر ہوگا اسی اعتبار سے آدمی کا عمل اللہ رب العالمین کے پاس قبول ہوگا اور فائدے کے حامل ہوگا اور اعمال کے اندر خلوص کو شامل کرنا خلوص کو لازم اور منظوم قرار دینا یہ ایک مومن کی نشانی ہے قد افلح المؤمنون اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے آدمی نیک عمال کرے شریعت کے مطابق عمال کرے اور وہ چاہتا ہے کہ دنیا میں لوگ میری تعریفیں کریں دنیا میں میرا نام ہو یہ صفت مومن کی نہیں یہ تو منافق کی صفت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ نساء میں فرماتا ہے ان المنافقین و خا دم بے شک منافقین اللہ تبارک و تعالی کو دھوکہ دے رہے ہیں وہو خادم حالانکہ وہ خود دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قامو کالہ اور جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو سستی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں مقصد کیا ہوتا ہے النَّاسِ لوگوں کو دکھاتے ہوئے کھڑے ہوتے ہیں وَلَا يَذْكُرُونَ اللہ إِلَّا کلیلہ اور رب کو بہت تھوڑا یاد کرتے ہیں تو إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا سالہ جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو سستی سے کھڑے ہوتے ہیں یوراونس مقصد لوگوں کا دکھانا ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہی منافقین کی صفات ہیں اور مومن کی صفت کیا ہے قداف الحال المنون اللہدی نمفی صلاحتِم خاشعون مومن وہ لوگ ہیں اور کامیاب ہونے والے وہ لوگ ہیں جو اپنی نمازوں میں خشو خضو کو شامل رکھتے ہیں لہٰ نماز پڑھتے ہیں اخلاص کے فائدے بہت زیادہ شریعت اسلامیہ کے اندر ہیں کہ آدمی اگر خلوص کے ساتھ عمل کر رہا ہے اس کے بعد اگر آدمی مسافر ہے یا پھر آدمی بیمار ہو گیا ہے تو آدمی جب حالت مقیم میں جو عمل کرتا تھا جتنی مستعدی سے عمل کرتا تھا یا پھر صحت مندی کی حالت میں جتنی مستعدی سے عمل کرتا تھا بیمار ہو جانے کے بعد وہ مستعدی نہیں رہتی ہے حالت سفر میں تو چار رکعت والی نمازیں دو ہی پڑھنی ہے لیکن خلوص کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے حالت صحت میں نماز پڑھنے سے جتنا ثواب ملتا تھا حالت بیماری میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اتنا ہی دیتا ہے حالت جب مقیم کی حالت میں بندہ رہتا تھا نماز پڑھتا تھا جتنا ثواب ملتا تھا حالت سفر میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اتنا ثواب دے گا نیت صاف اور پاک ہونے کی وجہ سے اس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہوتی ہے حدیث وان ابی بردہ سمے تو ابا یقولو مرارا سمیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول اذا مرد العبد او سافر کتب له اجر مثل ما كان يعمل مقیما صحیحا رواہ البخاری فی کتاب الجہاد بخاری شریف کی حدیث ہے راوی حدیث حضرت ابو بردا ہے وہ کہتے ہیں کہ ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ تعالی عنہ کو میں نے بارہا بیان کرتے ہوئے سنا ہے وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا مرید العبد او سافر بندہ جب بیمار ہوتا ہے یا پھر بندہ جب سفر میں ہوتا ہے کتب له اجر مثل ما کان یعمل مقیما صحیحا سفر میں جانے سے پہلے مقیم کی حالت میں جتنا عمل کرتا تھا اب سفر میں جا کر اتنا عمل نہیں کر پا رہا ہے لیکن قیمتی حالت میں جتنا عمل کرتا تھا اتنا ہی ثواب سفر کی حالت میں دیا جائے گا بندہ بیمار ہو گیا ہے صحت مند جب تھا تو عمل کرتا تھا بیمار ہو جانے کے بعد اتنا عمل نہیں کر رہا لیکن صحت مندی کی حالت میں جتنا عمل کر لیتا تھا جتنی نیکیاں کماتا تھا اتنی ہی نیکیاں اللہ تبارک و تعالی بیماری میں کم عمل کرنے کے باوجود بھی دے گا کیوں خلوص عمل کے اندر اخلاص ہو تو اللہ تبارک و تعالی دلوں کو دیکھتا ہے اسی طرح سے کسی شخص کو عادت ہے رات میں تحجد پڑھنے کی تحجد کا پابند ہے کسی دن آنکھ لگ جائے اور صبح ہو جائے تو آنکھ کھلے تحجد کا وقت ختم ہو جائے نیت جب سو رہا تھا نیت کیا ہے نماز پڑھنے کی تحجد پڑھنے کی لیکن پڑھ نہیں پایا نیند کا غلبہ ہو گیا اور پڑھ نہیں پایا تحجد کا وقت چلا گیا چونکہ تحجد پڑھنے کی نیت سے سویا تھا اور پڑھ نہیں پایا ہے تو تحجد پڑھنے کے بعد اللہ تبارک و تعالی جتنا ثواب دیتا تھا اتنا ہی ثواب جو رات مس ہو گئی ہے اتنا ہی ثواب اس رات میں بھی اللہ تبارک و تعالی دے گا اگرچہ کہ بندے نے تحجد کی نماز نہیں پڑھی تھی لیکن نیت یہ تھی کہ تحجد کی نماز پڑھنے تھی لیکن پڑھ نہیں پایا حدیث

وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص رات میں نماز پڑھتا تھا تحجد پڑھتا تھا تحجد پڑھنے کا عادی تھا کسی رات نیند غالب ہو جاتی اور تحجد پڑھ نہیں پاتا ہے تحجد کا وقت چلا جاتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایسے بندے کو اللہ تبارک و تعالی تہجد پڑھنے کا ثواب دیتا ہے اور الگ سے جو نیند غالب آ جاتی ہے وہ نیند صدقہ ہوتی ہے رب کی جانب سے اللہ اکبر نیت اگر صاف ہو نیت اگر درست ہو عمل کرنے کی نیت ہو اور کسی وجہ سے کسی سبب سے عمل نہ کر پائے تو اللہ تبارک و تعالی عمل کرنے کے بعد جتنا ثواب دیتا ہے کہ کسی وجہ سے عمل نہ کرے تو بھی اللہ تبارک و تعالی اتنا ہی ثواب دیتا ہے کیوں اخلاص عمل کے اندر خلوص ہونے کی وجہ سے ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوتے ہیں کہتے ہیں پہلے قتال کروں کہ پہلے اسلام لاؤں پہلے قتال کروں کہ پہلے اسلام لاؤں

برا بن عظیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص زیرہ پہنے ہوا آتے ہیں ہتھیار سے لیس ہو کر کے آتے ہیں اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم او قاتل او اسلم بتلائیے پہلے میں قتال کروں کہ پہلے میں اسلام قبول کروں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اسلم ثم قاتل پہلے اسلام قبول کر اس لئے کہ اسلام جب تک بندہ قبول نہ کرے اسلام لانے سے پہلے جتنے بھی نیکیاں کر لے وہ نیکیاں اس قابل نہیں ہوگی کہ بندے کو جہنم سے نکال سکے کہتے ہیں پہلے اسلام لے آ اسلام لے آتے ہیں اس کے بعد سے قتال کرتے ہیں حدیث کہتی ہے پقاطالا ثم مقوطیلا میدان جہاد میں کود جاتے ہیں کافروں سے مقابلہ کرتے ہیں مشرقین سے مقابلہ کرتے ہیں اور اس شخص کی شہادت ہو جاتی ہے نہ نماز پڑھنے کا موقع نہ روزہ رکھنے کا موقع نہ صدقہ و خیرات کرنے کا موقع نہ اور دیگر امور کو انجام دینے کا موقع میدان جہاد میں زیرہ پان کیے جا رہے ہیں سوال کے پہلے قتال کروں کہ اسلام قبول کروں کہتے اسلام قبول کر اسلام قبول کر لینے کے بعد ہی فوراں میدان جہاد میں جاتے ہیں اور شہید ہو جاتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قلیلا و اجر کثیرا بندے نے عمل تو بہت تھوڑا کیا لیکن اجر بہت زیادہ ملا اخلاص دل کے اندر ہو تو کس قدر اللہ تبارک و تعالی ایسے اعمال کی قدر کرتا ہے کہتے بندے نے تھوڑا عمل کیا اسلام لانے کے بعد صرف جہادی کیا وفات ہو گئی لیکن نیکیاں بہت زیادہ کما کر کے چلا گیا ثواب بہت زیادہ کما کر کے چلا گیا اللہ تبارک و تعالی

اور جو شخص دنیا کی کھیتی کرے گا دنیا کے چکر میں محنت کرے گا طاقت لگائے گا قرآن کہتا ہے نُعْتِهِ مِنْهَا محنت کے مطابق بھی نہیں دیں گے بلکہ تھوڑا دیں گے اور آخرت میں ایسے لوگوں کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہوگا اللہ تبارک و تعالی سورہ زمر میں فرماتا ہے اِنَّا أَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ فَعْبُدِ اللَّهَ مُخْلِصَ لَّهُ الد ہم نے حق کے ساتھ آپ پر کتاب اتارا ہے اللہ مخلص اللہ الدین اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دین کو اللہ ہی کے لیے خالص کرتے ہوئے عبادت کیجئے علا علا للہ الدین الخالص خبردار خالص دین اللہ ہی کے لیے کس قدر اللہ تبارک و نے خلوص کی اہمیت کو اجاگر کیا ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کس طرح سے وضاحت کرتی ہیں کہ آدمی کے اندر اگر خلوص ہو تو بندے کے عمل کو اللہ تبارک و تعالی شرف قبولیت سے نوازتا ہے آدمی نیک عمل کر رہا ہے شریعت کے مطابق عمل کر رہا ہے نیک عمل کا مقصد اگر دنیا پالنے والے کو راضی کرنا نہیں ہے بلکہ دنیا والے کو راضی کرنا ہے تو اس کا نقصان کیا ہوگا

وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تعلم العلم مما یبتغا به وجہ اللہ جس شخص نے ایسا علم حاصل کیا وہ دین حاصل کیا وہ نالج حاصل کیا جس علم کا مقصد اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنا ہو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کا حقدار ہونا ہو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا مندی اپنی زندگی میں لانا ہو اللہ کو راضی کرنے والا عمل دنیا کمانے کے لیے کیا دنیا حاصل کرنے کے لیے کیا دنیا والوں کو راضی کرنے کے لیے کیا لا تعلمہ الا لیوسیبا بی وسیبہ من الدنیا دنیاوی مقصد کو کامیاب بنانے کے لیے آخرت والا عمل کیا دین والا عمل کیا وعید کیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایسا شخص جنت میں جانا تو دور کی بات جنت کی خوشبو بھی نہیں پائے گا لم عرف الجنہ یوم القیامہ قیامت کے دن ایسا شخص جنت میں جانا تو دور کی بات جنت کی خوشبو بھی نہیں پائے گا کس قدر خطرناک معاملہ ہے کس قدر خطرناک معاملہ ہے اگر آدمی کا شرعی عمل دنیاوی عمل بن جائے نیکی کمانے والا عمل اگر دنیا کمانے والا عمل بن جائے دنیا کمانے والا عمل بنا لے تو اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک کتنا خطرناک معاملہ ہے کہ ایسا شخص جنت میں جانا تو دور کی بات جنت کی خوشبو بھی نہیں سن پائے گا اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر کہا تھا عملوں کا دار و مدار نیتوں پر ہے عمل بڑا سے بڑا ہو چھوٹا سے چھوٹا ہو نیت اگر نیت صاف ہے عمل مختصر ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نیتوں کو دیکھتا ہے عمل پہاڑ کے برابر ہے نیت کے اندر کھوٹ ہے پہاڑ کے برابر عمل کی کوئی حقیقت اور حیثیت رب کے پاس نہیں ہے حدیث وعن عمر رضی اللہ تعالی قال سمیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول انما الاعمال بالنیات وانما لکل و ان فمن کانت الى دنیا او الى الى فی کتاب بخاری شریف کی حدیث ہے بلکہ بخاری شریف کی پہلی حدیث ہے راوی حدیث حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے فرماتے ہوئے سنا کیا فرما رہے تھے ان بنیات عملوں کا دار و مدار عملوں کا دار و مدار نیتوں پر ہے نیتوں پر ہے امام شافی رحم اللہ اس حدیث کے تعلق سے فرماتے ہیں یہ کیا ہے اس حدیث کے اندر اسلام کا ایک تہائی حصہ چھپا ہوا ہے ایک تہائی حصہ پنہا ہے اور ستر فقہی باب اس حدیث کے ذریعے سے باندھے جا سکتے ہیں بہت ہی حدیث ہے انم عمل و بن نیات عملوں کا دار و مدار نیتوں پر کیا مطلب نیک عمل کر رہے ہیں نیت کے اندر کھوٹ ہے نیت کے اندر دکھا ہوا اللہ تبارک و تعالی اس عمل کو قبول نہیں فرمائے گا عمل کر رہے ہیں شریعت کے مطابق عمل کر رہے ہیں دین کے مطابق عمل کر رہے ہیں لیکن اللہ تبارک و تعالی اس عمل کے تعلق سے جو نیت رہی ہے دل میں جو بات رہی ہے اس کو اللہ تبارک و تعالی دیکھے گا فمن کانت ہجرت ہو دنیا او علا مراطن یوسی جس کسی نے ہجرت کیا دنیا کمانے کے لیے یا تو پھر ہجرت کی کسی عورت سے شادی کرنے کے لیے اسلام کی راہ میں اسلام کی خاطر ہجرت کرنا بہت بڑا ثواب ہے لیکن ہجرت کا مقصد دنیا کمانا ہو ہجرت کا مقصد عورت سے ملنا ہو عورت سے نکاح کرنا ہو سواب نہیں ملے گا نیکی نہیں ملے گی جس نیت کے ساتھ ہجرت کی ہے وہی انجام ہوگا وہی معاملہ ہوگا لیکن اگر نیت کے اندر خلوص ہے بندہ کوئی کام کرنا چاہ رہا ہے نہیں کر پایا کرنے کے برابر اللہ تبارک و تعالیٰ ثواب دے گا حدیث واہ نبے رَزِيَ اللَّهُ تھے رضی اللہ تعالی قال رسود اللہ صلی اللہ علیہ وسلم

وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو حج کرنے کے لیے نکلا اور دوران سفر اس کی وفات ہو جاتی ہے گھر حج نہیں کر پاتا ہے لیکن حج کی نیت سے گھر سے نکلا اور وفات ہو گئی قیامت تک اللہ تبارک و تعالی حاجیوں میں شمار کرے گا حاجیوں کا ثواب دے گا کتنا اہم معاملہ ہے نیت کا عمل میں نیت کا کتنا اہم معاملہ ہے عمل کر رہا ہے نیت کے اندر کھوٹ ہے عمل قبول نہیں نیت صاف ہے عمل کرنے کا موقع نہیں مل رہا ہے عمل قبول ہے جو عمرہ کی غرض سے نکلا راستے میں اس کی وفات ہو گئی اس کی موت ہو گئی اللہ تبارک و تعالی قیامت تک عمرہ کا ثواب لکھے گا اس پر جو میدان جہاد میں نکلا جہاد کرنے کے لیے علاء کلمت اللہ کے لیے کلمہ توحید کو بلند کرنے کے لیے راستے میں اس کی موت ہو گئی جہاد نہیں کر سکا لیکن جہاد کی نیت سے نکلا تھا قیامت تک اللہ تبارک و تعالیٰ اسے مجاہد کا ثواب دے گا اسے مجاہدین میں سے شمار فرمائے گا کس قدر عمل میں اخلاص کا دخل ہے کس قدر عمل میں اخلاص کا دخل ہے کہ عمل کرنے کے نیت سے آدمی نکلے عمل نہ کر سکے تو عمل کرنے کا بدلہ اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرما رہا ہے اسی طرح سے جو لوگ علم کو حاصل کرتے ہیں تاکہ علماء کے مابین اپنا ایک مقام پیدا کریں جو حلہ سے بحث و مباحثہ کریں اور جیتتے رہیں یا پھر مجلس میں ہماری ایک خاص جگہ ہو جو جانے کہ ہاں واہ بس آپ تو آپ ہیں آپ تو آپ ہیں آپ کے علاوہ کوئی ہے ہی نہیں اور علم حاصل کر رہا ہے کون سا علم حاصل کر رہا ہے دینی علم فائدہ کہاں چاہ رہا ہے دنیا میں نقصان کیا ہے حدیث

کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تعلم العلم علم, علم حاصل نہ کرو اس مقصد سے کس مقصد سے لے تمارو العلماء تاکہ علماء سے مقابلہ کرو علماء سے لڑو علماء سے جھگڑو علماء کو نیچا دکھانے کی کوشش کرو کتنے ایسے لوگ ہیں جنہیں مشکل سے پڑھنا نہیں آتا ہے دائرہ توحید میں آئے ہوئے کچھ ہی دن ہوتے ہیں چند کتابیں پڑھ کر کے یا پھر جن جن علماء جن علماء کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالی اس کو توفیق دیتا ہے اسلام کی توحید کی دو مہینہ چار مہینہ ہونے کے بعد اسی علماء سے مقابلہ کرنا شروع کر دیتا ہے چار حروف پڑھ لینے کے بعد آدمی اسی کو دین سمجھ لیتا ہے مقابلہ کرنے لگتا ہے کہ نہیں ہم صحیح ہم سے زیادہ جانکار کوئی ہے نہیں ایسا نہیں ہونا چاہیے علم نہ حاصل کرو علماء سے مقابلہ کرنے کے لیے اور بے وقفوں کے درمیان بحث و مباحثہ کرنے کے لیے اور مجلس میں خاص جگہ ملے کہ میں ہوں میں میں ہوں اگر فمن فعل کا جس نے ایسا کیا حصول علم میں جس نے یہ مقصد رکھا کہ علماء سے بحث کریں بے وقفوں میں بحث و مباحثہ کر کے جیتے رہیں اور ہمارے خاص مجلس ہو خاص ہمارا مقام ہو ہماری عظمت کہ لوگوں گیت گائیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما فنار فن و فنار فن ایسوں کا ٹھیکانہ جہنم ہے ایسوں کا ٹھیکانہ جہنم ہے یعنی ایسے لوگ جہنم میں جائیں گے محترم ناظرین کتنا خطرناک معاملہ ہے دینی علم کو دنیاوی نیت سے حاصل کرنا محترم ناظرین اب وقت ہوا نشست کے اختتام کا اگلی نشست میں پھر ہم لوٹیں گے اسی موضوع کے ساتھ انشاءاللہ تب تک کے لیے دیجیے اجازت السلام عليكم ورحمه الله وبركاته